مولانا فضل الرحمن رگو اترا لفظ چیا نا حدیث بدائیا تو بابا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پانی صحابہ کے موکلی دا کانے بیچا جی جہاد دے لائے تب وہ سائن جن فرمائی دا تب پتر گال مدو ونجو تا چاکی جہاد دے لائے جلے ہونا گوٹا میں ونجو تو اتے جنے تاں کے فتح نصیب تھے تاں خاضی تھے ہو تو تاں قرآن میں این قرآن میں این معصوم بچن جو خیال کجو اب آئی آئے نا اب حدیث میں آئے نا حدیث پاک میں لکھیو پیو صحیح آئے لکھیل قرآن میں این معصوم بچن جو خیال کجو ٹھیک ہے این اتو جے انہیں باغ کے نسار جو باغ زمینوں مولانا یہ حدیث بدایا اچھی مرن کے باہ لگی یا مولانا اسرائیل جو ایجنڈا ہیا ہیا وٹ وٹا عالمن کے لائے ارے ظالمو اساں کل بھی فلسطین اساں گڈو ہویا سی اج بھی فلسطین اساں گڈو ائی اے مولانا فضل الرحمن اعلان کرے تو فلسطین دی مجاہد دی مدد لائے مجاہد نکری جو تو خدا جو قسم ہے کہ تو وات دا ہڑو جے کہ مولانا دے آنگل دا کرو جے کہ راشد بابو تے اسرائیل مردہ آباد اسرائیل مردہ آباد اسرائیل کتے تے اسرائیل بدماش تے اساں پہ دعا گھروں اساں جو جگہ وسا رات دی ہو گیا حالت مدرسن میں دعا گھر نبولا فلسطین جی مظلوم مسلمان جی تو مدد فرما اسے دعا گھروں اللہ جی مدد کر دو اسی گناہ کارو اسی حضور دے طریقے کے چھڑیو تینجے کرے اسا جو مددون رسلدون اتیو تھی چھڑو حلو کھائنو نائے عاشقت ہو رسول جا سچا یہودی بنا حرامی اسرائیل یہودی ونو حرامی بے غیرتا سور کھائن راہو بے غیرت جنگی خیرت نائے قبل اول بیت المقدس جی بے حرمتی باہ یا میزائل فلسطین کے متاں وسائن وارا ہو بے غیر تا جو انشاءاللہ اللہ بے فلسطین بیت المقدس وارا جی یہ مدد کندو یہ مدد کندو جی اللہ کعبت اللہ جی بچانے جی لائے ابابیل جی جمعید مولی بابا جی سب مسلمان ملک سب بھاری جی بیٹھا سب بھاری رب ملی سیٹو الزام ہے چھا داکن ایسا جو ایمان گواہی تو دے تے انشاءاللہ وہ نہیں پرے نہ ہے جو اللہ بیت المقدس سے خون جو رنگ لائیں دو انہیں اسرائیل کی تباہ و برباد کر دو نیست و نابود تھی اللہ انشاءاللہ قبل اول فتح تھی دو مظلوم فلسطینی مسلمان دی اللہ مدد کر دو یا دیا جو دعا گرو پنجی تحجد جی نماز میں اشراق جی نماز میں قرآن کی تلاوت کا بعد فرض نماز کا بعد حسب اللہ و نعم الوکیل نعم الوان مولا و نعم النصیر لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین جا ورد کیو حسب اللہ جا ورد کیو رب کریم کا سچی دل سے دعا کرو مولا اساں تے کمزور ہیں مولا دسو دا اساں کے تے الائے شاد ہو جے رب تو پانی طاقت دے کار جی یہود نصارہ کی خبر پئی تے اللہ دی طاقت ان القوت للہ جميعا جے کے پان کے سپر طاقت دا سمجھن امریکہ کتو سپر پاور کو سمجھے اسرائیل انہاں جو چنچو سپر پاور کو سمجھے پر چو سپر پاور نہ امریکہ ہے نہ اسرائیل سپر پاور ہے دیکھا اللہ کی ذات طاقت کر دیا طاقت کر دیا سمجھو عالم لگے گا نہ جو مولانا فضل الرحمن کل بھی اسرائیل تے لعنت کہی اج بھی لعنت تو کرے ائی چم جے سج بنا تائی مولانا فضل الرحمن علامہ راشد محمود جمعیت وارا چو اسرائیل دے متا لعنت جو وسکارو تا کر اساں اسرائیل یہودی ائی یہودی دے اے جنت دے متا چ لعنت
کہو چوبولا رفض الرحمن مظلوم مسلمان جو حامی ہے علیہ کا تیتا تاں کالا ہے گالے سب جو کون یہ مولانا جمع تو تنجید ہے بلی نظام برا حیانا توجہ گالے سب جو وہ قائد ملت اسلامی مولانا فضل الرحمن مدہ حملہ کی گالے سب جو وہ راشد محمود مدہ حملہ کہو بے خیر تاں حیاء تاں کے شرم نہ ہے جو عالمان کے بیا گھر کو بدا رہا ہے علماء کے گھر کو بدا رہا ہے خدا جی ذات جو قسم تاں جے ستر پیڑوں تاں تاں جے نسل میں کو عالم پیدا نہ تھی لو خدا جو نمبر کر دو نبی سے فرمایو عالم سوا لکھ نبیان یا عالم آ نبی جا وارس حمیر اے خدا جی ذات جو قسم مولانا فضل الرحمن لکھن نبی جے وارس جو ہوئی سمجھو عالم جو سلطان جے اے عالمان اے نبی جا وارثن ان العلماء ورثۃ الانبیاء عالم نبی جا وارث لکھن عالم جو امیر لکھن عالم جو صدر لکھن عالم جو سر جو تاج قائد ملت اسلامی مولانا فضل الرحمن سبحان اللہ 24 ہاں علماء جی عزت کیوں